أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج کی ویڈیو میں ہم عید نوروز کا اسٹینڈرڈ ٹائم جو دنیا کے مختلف بڑے ممالک میں ہیں وہ لے کر آئے ہیں. تفصیلی طور پر آپ کو بتائیں گے کہ یورپین کنٹریز کے اندر, ایشین کنٹریز کے اندر جو عید نوروز کا ایک اسٹینڈرڈ ٹائم بنتا ہے ان ممالک کے ہم آپ کو اسٹینڈرڈ ٹائم بتائیں گے تاکہ مومنین ان ٹائمنگز کے اندر, ان اوقات کے اندر عید نوروز کے اعمال کو, نظر و نیاز کو اپنے گھروں میں اہتمام کے ساتھ کر سکیں. دنیا کے مختلف ممالک کے جو عید نوروز کا اسٹینڈرڈ ٹائم ہے وہ آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر بھی لکھا ہوا نظر آئے گا اور ہم آپ کو ساتھ میں بتاتے بھی جائیں گے. سب سے پہلے ہم آپ کو پاکستان میں جو عید نوروز کا اسٹینڈرڈ ٹائم ہے وہ بتائیں گے, اس کے بعد سعودی عرب, عراق, ایران, شام, دبئی, انڈیا, واشنگٹن, نیو یارک, امریکہ, لندن, برطانیہ کا بتائیں گے. سب سے پہلے پاکستان میں جو عید نوروز کا اسٹینڈرڈ ٹائم ہے وہ 21 مارچ 2023 بروز منگل ٹیوزڈے والے دن علل صبح 2:24 یعنی 2:24 AM پر ہے. اس کے علاوہ بغداد, عراق, جدہ اور سعودیہ عرب میں نوروز کا اسٹینڈرڈ ٹائم جو ہے 21 مارچ 12:24 AM ہے. ایران, تہران میں نوروز کی جو ٹائمنگ ہے وہ 21 مارچ 12:54 AM ہے. دمشق, شام میں 20 مارچ 23:24 PM ہے. عرب امارات, دبئی میں نوروز کی اسٹینڈرڈ ٹائمنگ 21 مارچ 1:24 AM ہے. انڈیا, دہلی میں نوروز کی اسٹینڈرڈ ٹائمنگ 21 مارچ 2:54 AM ہے. واشنگٹن میں, نیو یارک میں, کیلیفورنیا میں, کینیڈا میں, امریکہ میں نوروز کی جو اسٹینڈرڈ ٹائمنگ ہے وہ 20 مارچ 17:24 PM ہے. لندن میں, برطانیہ میں نوروز کی اسٹینڈرڈ ٹائمنگ جو ہے وہ 20 مارچ 9:24 PM ہے. اس طرح دنیا کے مختلف ممالک میں موجود مومنین اپنے ملک کے اسٹینڈرڈ ٹائمنگ کے مطابق نوروز کے اعمال کو, نظر و نیاز کو سر انجام دیں. اپنی دعاؤں میں, اذکار میں, وظیفوں میں ہمیں اور ہماری فیملی کو خصوصی طور پر نام لے کر یاد رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.